अमेरिका का सबसे बड़ा, सबसे ताकतवर और सबसे महंगा सुपर कैरियर जिस पर अरबों डॉलर्स लगे हैं, हजारों जहाज रान मौजूद हैं और दुनिया की जदीद तरीन टेक्नोलॉजी भी मौजूद है। लेकिन फिर भी वो बहिरा आमर से भाग रहा है। जी हाँ, भाग रहा है। वो स्विस केनाल और बाबुल मंदब के रास्ते से नहीं जा रहा, बल्कि पूरे अफ्रीका का चक्कर लगाकर 6,000 मील का इजाफी सफर तय करके अपनी मंजिल की तरफ जा रहा है। और ये सब कुछ इसलिए कि एक गैर रियासती ग्रुप जिसे हम हौसी कहते हैं ने अमरीकी बहरिया के सबसे बड़े जंगी बेड़िए को मजबूर कर दिया कि वो अपनी दुम दबाकर भागे। और मैं आपको इस ड्रामाई मोड़ की पूरी खबर सुनाने वाला हूं। एक ऐसी खबर जिसने आलमी ताकत के मसवाद को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। आखिरी लम्हे तक मेरे साथ बने रहें। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बशारत हुसैन काजमी और आप देख रहे हैं काजमी 360। यह है 2026 अप्रैल का महीना। अमरीकी बहरिया का एक पूरा जंगी बेड़ा जिसकी क्यादत सुपर कैरियर यूएसएस जॉर्ज एच बुश कर रहा है, बहरे ओकियानूस से निकला। इसका ठिकाना था मशरक वुस्ता, खलीज फारस, जहां हालात बिगड़ते जा रहे हैं। आमतौर पर यह बेड़ा जिब्राल्टर आबनाए से बहिरा रूम में दाखिल होता है, फिर स्विस केनाल से होता हुआ बहिरा आमर में आता है और फिर बाबुल मंदब के रास्ते खलीज अदन और अरब समंदर में पहुंच जाता। यह सबसे छोटा और तेज तरीन रास्ता है जो चंद हफ्तों में यह सफर मुकम्मल करा देता। लेकिन इस बार कुछ अजीब हुआ। जैसे ही यह बेड़ा यूरोप के साहिल के करीब पहुंचा, इसने अचानक अपना रुख जनूब की तरफ मोड़ लिया। इसने बहिरा रूम में दाखिल होने से इनकार कर दिया। इसने जिब्राल्टर को बाईपास किया और पूरे अफ्रीका के मगरबी साहिल से होता हुआ जनूब की तरफ बढ़ने लगा। क्या आप जानते हैं कि इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि यह बेड़ा पूरे अफ्रीका का चक्कर लगाते हुए कैंप ऑफ गुड होप से गुजर कर बहरे हिंद में दाखिल होगा और फिर अरब समंदर की तरफ बढ़ेगा। समझो तो यह तकरीबन 11,000 किलोमीटर का इजाफी चक्कर है। इतना फासला तय करने में इस बेड़े को कई हफ्तों की इजाफी ताखीर होगी। लेकिन आखिर ऐसा क्या हो गया कि अमेरिका की सबसे बड़ी जंगी मशीन ने अपना रास्ता ही बदल दिया? जवाब है यमन के हौसी बागी। हाँ, वही बागी जिन्हें हम अक्सर खबरों में देखते थे कि वो सऊदी अरब पर ड्रोन हमले कर रहे हैं या बहिरा आमर में जहाज़ों को निशाना बना रहे हैं। लेकिन ये वही पुरानी कहानी नहीं है। 2026 तक हौसियों ने अपनी सलाहियतों को इतनी तरक्की दे दी कि वो अब एक सुपर पावर की बहरिया को ललकार रहे हैं। हौसियों के पास अब जदीद एंटी शिप मिसाइल, ड्रोन्स और यहां तक के छोटी तेज रफ्तार कश्तियां हैं जिनसे वो बहिरा आमर में आने वाले जंगी और तजारती जहाज़ों को निशाना बना सकते हैं। और सबसे अहम बात, उन्होंने अपनाए बाबुल मंदब को एक इंतहाई खतरनाक जंगी इलाका बना दिया है। बाबुल मंदब, जिसका मतलब है आंसुओं का दरवाज़ा, वाकई अब आंसू बहाने वाला दरवाज़ा बन चुका है। यूएसएस जॉर्ज बुश जैसा सुपर कैरियर जिसकी कीमत 13 अरब डॉलर से भी ज्यादा है, जिस पर 5,000 से जायद अमला और पायलट्स हैं और जिसके डेक पर 90 से जायद जदीद तरीन लड़ाका तैयारे सवार हैं, यह अपनी नवैयत की सबसे बड़ी जंगी मशीन है। लेकिन जब यह बाबुल मंदब जैसी तंग आबनाए से गुजरने की कोशिश करती है तो यह इंतहाई कमजोर हो जाती है। इस तंग रास्ते में कैरियर अपने रफ्तार और चालबाजी खो देते हैं। एक तरफ हौसियों के मिसाइल और ड्रोन्स हैं तो दूसरी तरफ छोटी कश्तियां जो खुदकुश हमले कर सकती हैं। ये एक ऐसा जाल है जिसमें अमरीकी कमांडर अपना सबसे कीमती असासा फंसाने को तैयार नहीं है। ये फैसला कोई आसान नहीं था। अमरीकी बहरिया के अफसरान ने महसूस किया कि इस कैरियर की जंगी अहमियत और इस पर सवार हजारों मैरीन्स की जान का खतरा इस सियासी अलामत से कहीं ज्यादा है कि अमरीका अपनाए बाबुल मंदब से आज़ादाना गुजरता है। ये एक बहुत बड़ी नफसियाती और स्ट्रैटेजिक फतह है हौसियों के लिए। उन्होंने अमेरिका को झुकना सिखा दिया। ये सिर्फ एक कैरियर का रास्ता बदलने की बात नहीं, ये आलमी ताकत के तवाज़ुन में एक बड़ी तब्दीली की इलामत है। पहली बार एक गैर रियासती ग्रुप ने इतनी बड़ी ताकत का मुजाहरा किया कि वो अमरीकी जंगी हिकमत अमली को ही तब्दील करने पर मजबूर हो गया। और ये सब कुछ उस वक्त हो रहा है जब अमरीका पहले ही खलीज फारस में एक बड़े तनाज़ों की तैयारी कर रहा है। जॉर्ज बुश का बेड़ा जब अरब समंदर में पहुंचेगा तो वहां वो पहले से मौजूद यूएसएस अब्राहम लिंकन कैरियर स्ट्राइक ग्रुप से जा मिलेगा। इसके अलावा मशरकी बहिरा रूम में यूएसएस जेराल्ड आर फोर्ड भी मौजूद है। यूं अमेरिका के पास अब 3 सुपर कैरियर्स एक साथ इस खित्ते में मौजूद होंगे, जो कि इराक जंग के बाद सबसे बड़ा अमरीकी बहरी इज्तिमा है।
مطلب یہ کہ حوثیوں نے صرف ایک کیریئر کا راستہ نہیں بدلا بلکہ انہوں نے امریکی بحریہ کے پورے لاجسٹک سسٹم کو ہی چیلنج کر دیا۔ ان کے سستے ڈرونز میزائلوں نے امریکہ کو لاکھوں ڈالرز اضافی خرچ کرنے پر مجبور کر دیا۔ جارج ایچ ڈبلیو بش کو اپنی منزل تک پہنچنے میں جو ہفتوں کی تاخیر ہو رہی ہے، اس دوران ایران کو اپنی پوزیشنیں مضبوط کرنے کا قیمتی وقت مل رہا ہے۔ ایران اپنے میزائل سسٹمز کو ابنائے ہرمز کے قریب ری پوزیشن کر رہا ہے اور اپنی تیز رفتار کشتیوں کے بیڑے کو تیار کر رہا ہے۔ یہ ایک ایسا کھیل ہے جہاں وقت سب سے بڑا ہتھیار ہے اور حوثیوں نے ایران کو یہ ہتھیار مفت میں دے دیا ہے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ کیا امریکہ کے پاس اس کا کوئی حل ہے؟ کیا وہ ان حوثیوں کو ختم نہیں کر سکتا؟ یقیناً امریکہ کے پاس فوجی طاقت ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ حوثیوں کے پاس کوئی مرکز نہیں ہے۔ وہ پہاڑوں اور صحراؤں میں بکھرے ہوئے ہیں اور ان کے پاس سستے لیکن انتہائی مؤثر ہتھیار ہیں۔ ان کا ایک ڈرون جس کی قیمت صرف چند ہزار ڈالر ہو، وہ 1 ارب ڈالر کے امریکی جنگی جہاز کو نقصان پہنچا سکتا ہے یا کم از کم اپنا راستہ بدلنے پر مجبور کر سکتا ہے۔ یہ ایسیمیٹرک وارفیئر کی سب سے بڑی مثال ہے، جہاں ایک کمزور فوج ایک طاقتور فوج کو اس کی اپنی کمزوریوں میں گھیر لیتی ہے۔ آخری بار جب کسی امریکی کیریئر نے باب المندب کا سفر کیا تھا، وہ دسمبر 2023 میں یو ایس ایس ڈویٹ ڈی آئزن ہاور تھا۔ اس کے بعد سے کوئی امریکی کیریئر اس خطرناک راستے سے گزرنے کو تیار نہیں ہوا، اور جو تباہ کن جہاز اس راستے سے گزرے ہیں انہیں بار بار حملوں کا سامنا کرنا پڑا۔ ایک رپورٹ کے مطابق ایک امریکی ڈسٹرائر کو باب المندب میں داخل ہوتے ہی حوثیوں کے 3 اینٹی شپ میزائلوں کا سامنا کرنا پڑا، جنہیں اس نے مشکل سے ڈسیبل کیا۔ یہ ایک انتباہ تھا کہ یہ راستہ اب محفوظ نہیں رہا، اور یہ صرف امریکیوں کے لیے نہیں ہے۔ جرمنی، فرانس اور برطانیہ نے بھی اپنے جنگی جہازوں کو اس راستے سے ہٹانے کا حکم دے دیا ہے۔ تجارتی شپنگ کمپنیاں بھی اب افریقہ کا چکر لگا کر ترجیح دے رہی ہیں۔ مطلب یہ کہ بحیرہ احمر جو کہ صدیوں سے عالمی تجارت کی شاہراہ تھا، اب عملی طور پر بند ہو چکا ہے۔ لاکھوں ڈالرز کی تجارت اب ہر روز اضافی فاصلہ طے کر رہی ہے، جس سے اشیاء کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں اور سپلائی چین میں خلل پڑ رہا ہے۔ لیکن سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ سب کچھ ایک ایسے وقت میں ہو رہا ہے جب امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی عروج پر ہے۔ کیا آپ نے غور کیا کہ جارج ایچ ڈبلیو بش کا یہ سفر اور اس کی تاخیر کس طرح ایران کو فائدہ پہنچا رہی ہے؟ ایران نے حوثیوں کو نہ صرف ہتھیار فراہم کیے ہیں بلکہ انہیں انٹیلیجنس اور تربیت بھی دی ہے۔ یہ ایک بالواسطہ جنگ ہے جس میں ایران اپنے پراکسی فورسز کے ذریعے امریکہ کو ختم کر رہا ہے۔ اب میں آپ کو ایک اور چونکا دینے والی حقیقت بتاتا ہوں۔ کچھ رپورٹس کے مطابق یو ایس ایس جارج ایچ ڈبلیو بش نے اپنا راستہ بدلنے سے پہلے حوثیوں کے خلاف جوابی کارروائی کرنے پر بھی غور کیا، لیکن امریکی حکام نے محسوس کیا کہ حوثیوں کے ٹھکانے اتنی زیادہ اور بکھرے ہوئے ہیں کہ انہیں مکمل طور پر ختم کرنا تقریباً ناممکن ہے۔ ایک فضائیہ کے جنرل نے ایک نجی بریفنگ میں کہا کہ یہ پانی میں لانے جیسا ہے۔ آپ حوثیوں کو تو مار سکتے ہیں، لیکن ان کا نظریہ اور ان کا عزم آپ ختم نہیں کر سکتے۔ یہاں سے آگے کیا ہوگا؟ جارج ایچ ڈبلیو بش جب عرب سمندر میں پہنچے گا تو اس کا سب سے بڑا کام آبنائے ہرمز کی ناکہ بندی میں حصہ لینا ہوگا۔ یہ ایک انتہائی خطرناک آپریشن ہوگا، کیونکہ ایران نے بار بار کہا ہے کہ وہ اس ناکہ بندی کو اپنے خلاف جنگ کا اعلان سمجھے گا۔ ایرانی حکام نے پہلے ہی دھمکی دی ہے کہ اگر ان کے جہاز روکے گئے تو وہ آبنائے ہرمز کو مکمل طور پر بند کر دیں گے، اور آبنائے ہرمز جس سے دنیا کی 20% تیل کی سپلائی گزرتی ہے بند ہو جائے گی، تو دنیا بھر میں تیل کی قیمتیں آسمان کو چھو لیں گی۔ ایک نیا عالمی معاشی بحران کھڑا ہو جائے گا۔ تو دیکھا آپ نے ایک سپر کیریئر کا راستہ بدلنا کس طرح ایک ڈومینو اثر پیدا کر سکتا ہے۔ یہ صرف ایک فوجی کارروائی نہیں، یہ عالمی سیاست اور معیشت کا ایک مکمل پیچیدہ کھیل ہے، اور اس کھیل میں حوثی جو کہ کبھی ایک چھوٹے باغی گروپ کے طور پر جانے جاتے تھے، اب ایک بڑے کھلاڑی کے طور پر ابھرے ہیں۔ انہوں نے دنیا کو دکھا دیا کہ اگر آپ کے پاس صحیح ہتھیار ہوں اور صحیح حکمت عملی ہو تو آپ دنیا کی سب سے بڑی طاقت کو بھی گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر سکتے ہیں۔ اب میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کو لگتا ہے کہ امریکہ اس چیلنج کا جواب دے پائے گا؟ اپنے خیالات نیچے کمنٹس میں ضرور بتائیں، اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کریں اور میرے ساتھ جڑے رہیں۔ اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس حقیقت سے آگاہ ہو سکیں۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔